کا طالبات ہیں سائمہ رمضان اور راہیلہ سمی، نعمت بناسپتی اپنے نام کی طرح خالص، خوشبو لذت اور معیار، لائے خوشیاں بے شمار، وٹامن اے اور بی سے بھرپور نعمت بناسپتی اور نعمت سن فلاور کوکنگ آئل، واقعی ایک نعمت ہے نعمت بناسپتی۔ اور صافون ڈش واشنگ بار کی مہمان ٹیم بنتی ہے گورنمنٹ سٹی کالج برائے خواتین گجرانوالا فریحہ اسحاق اور سمیہ اسحاق۔ کہتے ہیں کہ صوفی سوپ، صوفی بناسپتی اور کوکنگ آئل کے بعد صافون ڈش واشنگ بار، برتنوں کی جراثیم سے پاک دھلائی کے لیے P15 فارمولے کی اضافی خوبیوں کے ساتھ چکنائی کا توڑ ہے صافون۔ برتن زیادہ دھوئے صافون، صافون ڈش واشنگ بار۔ فائنل جیتنے والی ٹیم کو نعمت بناسپتی کی طرف سے 50,000 روپیہ کیش دیا جائے گا، اور دوسرے نمبر پر آنے والی ٹیم کو صافون ڈش واشنگ بار کی طرف سے 25,000 روپیہ کیش دیا جائے گا۔ جی آج اس کا پہلا سیمی فائنل ہے۔ جی میں آج کا بیت بازی کا مقابلہ مختار صدیقی مرحوم کے نام کرتا ہوں۔ ان کا ایک شعر یاد آ گیا کہ نکتہ وروں نے ہم کو سجھایا، خاص بنو اور عام رہو، محفل محفل صحبت رکھو، دنیا میں گم نام رہو۔ واؤ، وہ تیرے پاس سے چپ چاپ گزر کیسے گیا، دل بے تاب قیامت نہ اٹھا دی تو نے، دل بے تاب قیامت نہ اٹھا دی تو نے۔ یہ یہی وفا کا صلہ ہے تو کوئی بات نہیں، یہ درد تم سے ملا ہے تو کوئی بات نہیں۔ نہیں بے حجاب وہ چاند سا کہ نظر کا کوئی اثر نہ ہو، اسے اتنی گرمی شوق سے بڑی دیر تک نہ تکا کرو۔ وہ تھا فاصلہ دعا اور مستجابی میں، کہ دھوپ مانگنے جاتے تو ابر آ جاتا، وہ مجھے چھوڑ کے جس شخص کے پاس گیا، برابری کا بھی ہوتا تو صبر آ جاتا۔ الف، اقرار کر گیا کبھی انکار کر گیا، ہر بار ایک عذاب سے دو چار کر گیا، رستہ بدل کے بھی دیکھا مگر وہ شخص، دل میں اتر کے ساری حدیں پار کر گیا۔ دل میں اتر کے ساری حدیں پار کر گیا۔ الف، اپنا ہی سمجھتے ہیں دلے جانا تمہیں ہم، دشمن تو کبھی دل میں بسائے نہیں جاتے جاتے۔ یہ یہ چاند ستارے مجھے کرتے ہیں نصیحت، راتوں کو پھرا کرتے ہو سو کیوں نہیں جاتے، یہ آج کون میری نگاہ کے حصار میں ہے، مجھے یوں لگا کہ زمین میرے اختیار میں ہے۔ یہاں کے لوگ اپنے خواب دل میں رکھتے ہیں، تیرے شہر کی یہ ادا اچھی لگی ہم کو۔ واو، وہ گفتگو تو سلیقے سے کر رہا تھا ہنا، مگر یہ اور بات کہ لہجے میں ایک چبھن لے کر، رسم الفت ہے کہ ملتے ہیں بچھڑنے کے لیے، ایسے مت چاہو کہ جدائی کی روایت نہ رہے۔ یا رب نہ وہ سمجھے ہیں نہ سمجھیں گے میری بات، دے اور دل ان کو جو نہ دے مجھ کو زباں اور رے۔ روایتوں کو نبھانے کا تھا سلیقہ اس کو، وہ بے وفائی بھی کرتا رہا وفا کی طرح، وہ بے وفائی بھی کرتا رہا وفا کی طرح۔ حدیں عشق کی کر رہے ہیں وہ قائم، کبھی پاس آ کر کبھی دور جا کر، کبھی پاس آ کر کبھی دور جا کر۔ صافون ڈش واشنگ بار کی ٹیم گورنمنٹ کالج برائے خواتین سٹی گجرانوالا، رک جائیں جو کچھ دیر تو ہم بیٹھ کے دم لیں، بدلے ہی چلے جاتے ہیں حالات مسلسل، حالات مسلسل۔ لازم تھا کہ دیکھو میرا رستہ کوئی دن اور، تنہا گئے کیوں اب رہو تنہا کوئی دن اور۔ رے، روبرو منظر نہ ہو تو آئینے کس کام کے، ہم نہیں ہوں گے تو دنیا گردے پا رہ جائے گی۔ یاد کے صحرا میں کچھ تو زندگی آئے نظر، سوچتا ہوں اب بنا لوں ریت ہی پر کوئی گھر، ریت ہی پر کوئی گھر۔ رے، رہتا ہے رات دن مجھے ایک ملاقات کا خیال، ہو جائے خواب کاش اس
دن رات کا خیال لو چل دیے وہ ہم کو تسلی دیے بغیر ایک چاند چھپ گیا ہے اجالا کیے بغیر رے رو دادے محبت کیا کہیے کچھ یاد رہی کچھ بھول گئی دو دن کی مسرت کیا کہیے کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے یہ نعمت بناسپتی کی ٹیم یزدان نے مسکرا کے بڑی دیر میں لکھا ایک لفظ آرزو میرے دل کی کتاب پر پر پھر رے آ گیا جی رسم الفت ہی اجازت نہیں دیتی ورنہ ہم بھی ایسا تمہیں بھولیں کہ صدا یاد کرو ہم بھی ایسا تمہیں بھولیں کہ صدا یاد کرو باعث سے کہو کہ وہ فقیروں سے نہ الجھے قانون خرد اور ہے آئین جنوں اور دریچے میں نئے پھول مجھے چھوڑ جاتا ہے کوئی روز نشانی اپنی یہ کیا قیامت ہے باغبانوں کہ جن کے خاطر بہار آئی وہی شگوفے کھٹک رہے ہیں تمہاری آنکھوں میں خار بند کر پھر رے آ گیا راتوں کو چلنے والے رہ جائیں تھک کے جسم امید ان کی میرا ٹوٹا ہوا دیا ہو ٹوٹا ہوا دیا ہو واو پنجاب یونیورسٹی وہی دن رات ہیں میرے وہی بس خواب ہیں میرے قیامت سے گزرتا ہوں قیامت سامنے رکھ کر رے روکا انا نے مجھے اس کاوش بے سود سے اس بت کو میرا حال سنانے نہیں دیا دیا الف اپنے ہی شب و روز میں آباد رہا کر ہم برے لوگ ہیں ہم سے نہ ملا کر ہم سے نہ ملا کر بس جی میں نے دو پرچیاں بنائی ہیں جی ایک پر لاہور لکھ دیا ہے ایک پر گجرانوالا لکھ دیا ہے قرآن اندازی میں جو پرچی نکل آئی وہ ٹیم فاتح ہوگی کیونکہ وقت محدود ہے اس سے زیادہ وقت دیا نہیں جا سکتا مقابلہ ماشاءاللہ دونوں نے خوب کیا ہے دونوں کو میں مبارکباد دیتا ہوں جی ان میں سے کوئی ایک پرچی کیا حال ہے اب ہوائیں خود ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے اب آپ کا کیا حال ہے اب فیصلہ نصیب پہ چھوڑیں جو ہو سو ہو اب تو ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہا اب آپ کو فائنل کے لیے مقابلہ کرنا ہے بہرحال آج بھی آپ خالی ہاتھ نہیں جائیں گے یہ آپ دونوں کے لیے جی آپ کا بہت شکریہ جی مجھے افسوس ہے لیکن قسمت کی بات اپنی اپنی دل چھوٹا نہ کیجیے زندگی